اللہ معافی دے کیوں اللہ معافی دے ویسے تیرا خدا چاہا کر خدا تو تو چاہے ہویا سی بننی اونی چور میرا چور کیڑا کیڑا چور این چور پر ہا کہ میرا چور کیڑے کتے میرا کیڑے کتے نہ چور ماسی تن شرم نہیں ہے میری ماں جو چاہے مطلب کیوں پر جان نہیں تو ماسی تینو شرم نہیں ہے میری ماں جو چاہے تیری ماں تیری جنت کیڑا ہویا ہے میری تماشا بنایا تمیز کوئی کھلوتا چپ کرو چپ کرو اما چپ چپ کر اما چپ کر دسو کی ہویا انہیں کیوں شکار کرتے ہوئے چپ کرو مین شرم کوئی نہیں مرے چپ کرمشا کی مسئلہ مینو دسو مین دسو کی مسئلہ کی شکار پایا سر تایا پورا گھر چپ کرو ندی میں دس دیا وہ جہاں تھوڑا چار نہیں ہے وہ سارے بھرا نو بھی بنجایا تو میری ماں صرف پوچھن آئی ہے کہ سارا بھرا کتے ہے تو تیری ماں بکے پائے گی میری ماں دے گال تا بچیاں نے لڑائی دیا تے سر تے تسا چالے عثمان تسا سر تے چایا ہے تیری ماں نے میری ماں تے ہٹ چکیا اٹھ تیری ماں تے ہٹ کوئی نہیں کیتی اچھا چپ کرو تسی کہے گھٹا اس کتیک کو میں ہنے پوچھ لینا اس حشر میں کرنا میں وینا کی دے یا کمینا گھر شکار اس گتے ہویا ایں جاتی ماں دی گلاں وچ آ کے ان کچھ نہ آکھی تو ایں جاوے نہ اچھا میں نہ پوچھ لینا ڈرامے باز تسی ڈرامے باز چپ کر تو ہی چپ کر چپ کر چلو لگا بھاجا گھر اگ لینا ہوئیاں نو چلو لگا جا اپنے گھر چلے جانے نکلو آ مار بدتمیز ہے جاؤ نہیں آ مار بنٹے کھیل سا آ کھڑو کھیل او بنٹے کھیلنے او چلو آج بنٹے کھیل لینا دھمے اگ روڈ کھیل ہاں بغیر تیری وجہ تو سارے گھر فساد پے ہو تین کلوندا پیا وا گھبرو اتھی مینا اتھی مینا اتھی مینا اتھی شاہرخ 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 میرا پت میں اکھا کھولی شاہرخ شاہرخ کی ہویا تینو شاہرخ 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 اور میں اپنے ہتھی اپنے پتر مار بیٹھا شاہرخ میرا پتر اللہ میں کی کر چھڈیا اے گھر دی لڑائی مکاون واسطے میں اپنا پتر مار چھڈیا اور دل دا کلیچا میرا شاہرخ پتر اکھا کھولے نا
اور گل سننا اور کل چ لڑائیاں پوا دینا وڈے نی لڑائیاں تاری وجہ تو ہوں گیا اج میں تین نا میں ادے آ اج میں تین نہیں چھوڑنا بول دس کتنے سا تھی سا دس میرا پتر چھال نہ ماری نہ ماری چھال نہ ماری محسن چلیا ہے کی کیتے اوے کیتے چھال کیوں مار چھڈیا میں جو کی پتا سی کہ میرا پتر چھال مار دے گا نہیں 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 جذبات چاہ کے میں زیادہ مار بیٹھا مین کی پتا یہ مار جا میں غصے ہوا کوٹے سے چھال مار دی السلام علیکم ناظرین جی میں ارمشا حسین کیسے ہیں آپ سب لوگ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے تو آپ لوگوں نے آج کی جو ویڈیو ہے وہ آپ نے لازمی بتانی ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی ہمارا آپ کو سمجھانے کا مقصد یہ تھا کہ آج کل برداشت انسانوں میں ختم ہوتی جا رہی ہے غصے پہ کنٹرول نہیں رکھ پاتے تو آپ لوگوں کو اپنے اگر آپ کو زیادہ غصہ آتا ہے تو آپ ان پر قابو رکھنا سیکھیں اپنے غصے پر اپنے جذبات پر کنٹرول کرنا سیکھیں آپ کے غصے میں کیا سے کیا نقصان ہو سکتا ہے آپ لوگ نہیں اس ٹائم آپ لوگ اس چیز کا اندازہ لگا سکتے جیسا کہ آپ نے آج دیکھا آج کل جو انسانوں میں برداشت ختم ہوتی جا رہی ہے صبر ختم ہوتا جا رہا ہے غصہ زیادہ آ گیا ہے کنٹرول سے باہر ہو جاتا ہے اور غصے میں بہت سارے آپ لوگ نقصان کر بیٹھتے ہیں اپنے کسی اور کا کوئی نقصان نہیں ہوتا لہٰذا بچوں پر تشدد غلط چیز ہے ہماری گورنمنٹ بھی یہ چیز آپ لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کرے اسکولوں میں بھی یہ چیز بتائی جاتی ہے کہ بچوں پہ تشدد نہ کیا جائے انہیں پیار سے سمجھا جائے اگر وہ کوئی غلطی کرتے ہیں تو پیار سے سمجھائیں بچے جو ہیں وہ پیار سے سمجھتے ہیں جب بھی آپ انہیں مار دیں وہ کبھی بھی نہیں سمجھیں گے وہ غلطی وہ بار بار دہرائیں گے آپ لوگ لہٰذا بچوں کو پیار سے سمجھایا کریں یہ چیز نہیں ہوتی جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ بچوں نے اگر غلطی کی تھی لڑتے تھے جھگڑتے تھے جو بھی تھا انہیں پیار سے سمجھانا چاہیے تھا یہ چیز نہیں تھا اور اس انسان کو اتنا غصہ آیا کہ اس نے غصے میں کیا کر دیا قتل کر دیا
اور جیسے ہم کہتے ہیں کہ ایک قتل جو ہوتا ہے وہ پوری انسانیت قتل ہوتا ہے، اور اس نے بچے کا قتل کر دیا، یعنی کہ اپنی دنیا ہی خود اجاڑ دی اپنے ہاتھوں سے۔ دوسرا یہ ان عورتوں کے لیے بھی ہے جو گھر میں لڑائی وغیرہ کرتی ہے۔ بچوں کی لڑائیوں میں زیادہ تر یہ جو باتیں ہوتی ہیں وہ عورتوں تک چلی جاتی ہیں، عورتیں آپس میں لڑنے لگ جاتی ہیں، پھر وہ مردوں تک پہنچ جاتی ہیں، اور مردوں میں برداشت بہت ہی کم ہوتی ہے، پھر وہ اس طرح کے قدم اٹھا لیتے ہیں۔ ہم نے آپ کو صرف یہی دکھانا تھا کہ اس طرح سے آپ کے یہاں پہ یہ ماحول کریٹ نہ ہو جائے کہ اس طرح سے جرم سر انجام ہو، آپ لوگ اس چیز سے بچیں۔ باقی میں یہ کہنا چاہوں گی کہ احسان قریشی بھی آپ کو اس کے بارے میں کچھ کہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، جیسا کہ رمشا نے فرمایا کہ غصہ حرام ہے، یہ قرآن پاک میں بھی ہے کہ غصہ جو ہے وہ علم کو کھا جاتا ہے، عقل کو کھا جاتا ہے، غصے نہ ہوں۔ دیکھنا، بچوں کی لڑائی میں پہلے عورتوں میں جھگڑا ہوا، پھر اس کے بعد بڑوں تک بات پہنچی، مردوں تک بات پہنچی، اور مردوں نے کیا حرکت کی کہ ایک نے اپنے بیٹے کو مار دیا، دوسرے نے اپنے بیٹے کو اتنا تنگ کیا، اتنا ڈرایا کہ اس نے چھت سے چھلانگ لگا دی۔ تو یہ کام نہ کریں۔ اسکولوں میں بھی سکھایا جاتا ہے کہ مار نہیں، پیار، پیار سے بچوں کو سمجھائیں۔ بچے ہمیشہ سمجھتے ہی پیار سے ہیں، اب پیار سے سمجھائیں گے تو بچے انشاءاللہ آپس میں نہ لڑیں گے۔ اگر لڑ بھی پڑتے ہیں تو بچوں کا کیا ہے، بچے دو منٹ کے لیے لڑتے ہیں، پانچ منٹ کے بعد پھر ایک جیسے ہو جاتے ہیں اور آپس میں ہنستے کھیلتے ہیں۔ لہٰذا لڑائی بڑوں تک نہیں جانی چاہیے۔ بہت بہت شکریہ۔ جی تو ناظرین، آپ نے لازمی ہمیں کمنٹ میں بتانا کہ آج کی ہماری یہ سٹوری آپ کو کیسی لگی۔ ہماری ویڈیوز کو جتنا ہو سکے شیئر کیا کریں، آگے لائک کیا کریں۔ جاتے جاتے، بڑا ٹی وی زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ تھینک یو۔